आज तक दुनिया को बताया ही नहीं गया कि शहादत हुसैन का राज क्या था। मौलवी ने यह कह के बच्चों को चुप करवा दिया, नमाज बचाने गए थे हुसैन। बुजुर्ग मेरे सामने बैठे हैं, नमाज ही नहीं बचा गया, नमाज भी बचा गया। ये जो आया है करबला में, ये राज क्या है? अभी तक वो राज नस्लों को बताया ही नहीं गया। डॉक्टर इकबाल ने इस राज की एक झलक पड़ी थी और उसने करबला की कहानी को ये कह के बंद कर दिया था कि बयां सिर्रे शहादत की अगर तफसीर हो जाए, मुसलमानों का किबला रोज़ाए शबीर हो जाए। ये तो राज ही कोई कमाल है। आलम अरवाहीन में तमाम रूहें खड़ी थी। या जिस वक्त खालिक ने कहा था, कोई है जो मुझसे इश्क करे? 1.25 लाख अंबिया के हाथ बुलंद हुए, करेंगे इश्क। फरमाया वादा या करो, अमल वहां देखूंगा। पहला नबी आदम दुनिया में आया, अल्लाह ने कहा इश्क करूंगा। अभी इश्क करने का सोच रहा था कि घर में बगावत फैल गई। बेटा नाफरमान निकला। आदम ने कहा अब इश्क क्या करना जब औलाद ही अच्छी ना निकले। कितना बोल रहे हो बड़ा है। नूह आया, बीवी और बेटा छोड़ के पहाड़ पे चले गए, इश्क खत्म। एक एक नबी की कहानी पढ़ूं, वक्त तवील है। इन तमाम नबियों से इब्राहिम वाहिद नबी था जो इश्क में बहुत आगे निकल आया, जिसने बहुत कुर्बानियां दी थी इश्क में। मेरे पास अब समझाने के लिए इससे बेहतर जुमला कोई नहीं, मैं शलीस करके ये जुमला दे रहा हूं। बहुत आगे आ गया था इब्राहिम, हर इम्तिहान पास कर लिया, लेकिन एक पेपर में इब्राहिम की भी सपली थी। तो जो है मेरी बात की जान नहीं, कैसी सपली? हर इम्तिहान इब्राहिम इश्क करेगा, करूंगा। इब्राहिम मेरी मोहब्बत में माल कुर्बान करना पड़ेगा। फरमाया हसीयत इसकी क्या है? वतन छोड़ना पड़ेगा, कहा कीमत थोड़ी। बीवी बेटा उजाड़ भी आवान में छोड़ देगा, कुछ भी नहीं। अल्लाह ने कहा इतना इश्क? फरमाया बहुत इश्क। बहुत आगे आ गया। एक मंजिल पे आके आवाज़ खुदा, इब्राहिम अब मैं इश्क की एक और झलक देखना चाहता हूं। मालिक हुक्म, इब्राहिम बेटे की गर्दन पे छुरी रख। इधर इब्राहिम ने आंखों में पट्टी बांधी, आवाज़ उठ जा, खलील है, आशिक नहीं। मेरे लिए इतना कुछ दिया, अब भी आशिक नहीं। इब्राहिम पट्टी क्यों बांधी? मेरे लिए बेटा जो था, फरमाया जब मेरी मोहब्बत में कोई और मोहब्बत आ जाए, मोहब्बत के साथ मोहब्बत जुड़ी क्यों? उठ जा, खलील हो गया, आशिक नहीं। अच्छा तो फिर आशिक क्या होता है? इंतजार कर 61 हिजरी का। राज सुनो जो मातमी बैठे हो, कभी इस अंदाज में भी हुसैन सुना करो। 61 हिजरी को आना, मैं तुझे बताऊंगा आशिक क्या है। अल्लामा नक्कन साहब कहा करते थे कि हर नबी ने इश्क का इम्तिहान दिया और हर नबी को एक मंजिल पे आके कहना पड़ा मेरे अल्लाह बस। हर मंजिल पे आके नबी रुक गया, मेरे अल्लाह बस। अल्लामा नक्कन कहते वाद है करबला में बतूल का बेटा हुसैन, अल्लाह को कहना पड़ा हुसैन बस। हुसैन ने कहा नहीं मेरे अल्लाह, मैं इश्क का इम्तिहान दूंगा। मैदान का अवजार सुबह से लेके शाम तक लाशें उठा के मेरा बादशाह सर से लेके पांव तक खून में तर। अंबिया करबला के टीलों पे आए। जुमला सुनो जो अकीदे वाले बंदे बैठे हो, तन्हा खड़ा है मेरा बादशाह हुसैन। करबला के टीलों पे अंबिया चुप खड़े। यह जख्मी बादशाह ने सर उठाया, इम्तिहान लेना तूने है, इसका इम्तिहान देना मैंने। अगर मेरा इम्तिहान लेना है तो जमीन पे आ। अगला जुमला कहूं अकीदे वाले मातमियों के लिए, ये नबी की महराज थी कि वो वहां गया, ये हुसैन की महराज है कि वो यहां आया। उतारा नूरे तौहीद को करबला के जंगल में मेरे बादशाह हुसैन ने। फरमाया करीब आके मेरा इश्क देख। खत्म करो। 1.25 लाख अंबिया की नजरें हुसैन पे। क्या अब हुसैन क्या देगा? यक लख्त अबलीस करबला के टीले पे आ गया।
جب ابلیس نے زمین پہ دیکھا کہ آج وہ یہاں آیا ہے، کیوں؟ نور توحید کو کربلا کے ٹیلوں پہ دیکھا. ابلیس نے کہا آج وحدت کے پردے کو چھوڑ کے کربلا کے جنگل میں کیوں اترا؟ جملہ کوئی بندہ بھی نہ بولے، میں خراج لوں گا اس اپنے مالک سے جو پردہ غیبت میں ہے. میں اپنے مولا سے اس جملے کی محنت کی داد لوں گا جو پردہ غیبت میں ہے کہ میں اس کے جد کا عشق بیان کر رہا ہوں. نور توحید کو ابلیس نے آواز دے کے کہا آج تو وحدت کا پردہ چھوڑ کے کیوں آ گیا؟ یا نور توحید سے آواز آئی ابلیس جب میں نے تجھے اپنی بارگاہ سے نکالا تھا تو نے کہا تھا کہ میں ہدایت کے راستے میں بیٹھوں گا، میں تیری مخلوق کو گمراہ کروں گا. تو میں نے تجھ سے کہا تھا ابلیس تو میرا نام نہیں مٹا سکتا، تو میرا نام نہیں مٹا سکتا. اس کے بھروسے پہ کہا تھا، ہائے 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 ہائے، اس کے بھروسے پہ کہا تھا اب چاہے کسی بندے کو دکھ لگے میں جملہ ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں. پوری کائنات بھروسہ کرتی ہے خدا پہ، زمینیں خریدو اللہ کے بھروسے پہ، بیٹوں کی شادیاں کرو اللہ کے بھروسے پہ، کاروبار شروع کرو اللہ کے بھروسے پہ. کائنات کے بھروسے کا نام خدا ہے، خدا کے بھروسے کا نام حسین ہے. ہائے ہائے ہائے، اس کے بھروسے پہ، اس کے بھروسے پہ، بس سنو اس کے بھروسے، راز سنو حسین کی شہادت کا. اس کے بھروسے پہ کہا تھا غریب نہیں حسین، دیکھ میرے بادشاہ کی بادشاہت. اس کے بھروسے پہ کہا تھا. ابلیس نے کہا اچھا یہ ہے وہ ہیرا جسے تو نے چھپا کے رکھا ہوا تھا. اس نے عشق کے باپ کو مکمل کرنا ہے. ہاں اس نے کیا کچھ دیا، اس نے آواز توحید آئی، چھوڑا ہی کیا ہے. صبح سے لے کے شام تک اس نے کوئی چیز پیاری کی نہیں، سوچا ہی نہیں کہ میں اللہ کے عشق میں دوں یا نہ دوں، سوچا ہی نہیں. ابلیس نے کہا اب، فرمایا اب یہ مجھے سجدہ کرنے لگا ہے. راز سنو، جو سید بیٹھے ہو، فقیر لوگ بیٹھے ہو، میں ان سے دعا لینا چاہتا ہوں. راز سنو حسین کی شہادت کا، میرے بادشاہ کی بادشاہ دیکھنا. اچھا اب یہ کیا کرے گا؟ سجدہ. کیسے؟ گرم ریت پہ لہو کے ساتھ وضو کر کے، بیٹوں کی لاشوں کے درمیان. کہنے لگا پھر ایسے سجدہ نہ دکھا، عشق دکھانا ہے تو مجھے پورا دکھا. آواز توحید آئی ابلیس کیا دیکھنا چاہتا ہے اب؟ فرمایا میں دیکھنا چاہتا ہوں تیرے عشق کی معراج کیا ہے. تو ہے خالق، سورج ہے تیری مخلوق. حکم کر بحیثیت خالق سورج کو کہ پوری کائنات سے اپنی تمازت کو لپیٹے، اکیلے حسین کے جسم پہ ڈالے. پھر میں دیکھوں گا یہ سجدہ کیسے کرے گا. جاؤ جا کے علماء اسلام کے سروں پہ قرآن رکھ کے پوچھو کہ 10 محرم کو پوری کائنات میں تاریکی کیوں تھی، اندھیرا کیوں تھا پوری کائنات. سورج نے پوری کائنات سے اپنی گرمی کو لپیٹا. 1.25 نیزے پہ سورج آ گیا. سورج نے اپنی پوری تمازت زخمی حسین کے جسم پہ ڈالی. کربلا کے ٹیلے پہ کھڑے نبیوں نے آدم کی آنکھوں پہ ہاتھ آ گئے. ابراہیم نے کانپنا شروع کر دیا. نبی کے گھٹنے کربلا کی ریت پہ آ گئے. انبیاء کی آواز آئی حسین عشق پورا کر دے، حسین عشق پورا کر دے، حسین سجدہ کر دے، حسین سجدہ کر دے، حسین سجدہ کر دے. ادھر ابلیس نے اپنی قوتوں کو اشارہ کیا. 9 لاکھ تیر کمانوں پہ آیا، 9 لاکھ تیر کمانوں پہ آیا. سورج 1.25 نیزے پہ آ گیا. حسین سجدہ نہ کرے، حسین سجدہ نہ کرے. یا میرے بادشاہ نے ناد علی پڑھ کے انگڑائی لی، پورے جسم سے خون کے فوارے نکلے. حسین نے کربلا کی ریت پہ گھٹنے ٹیکے. ادھر سے 9 لاکھ تیر آیا. حسین نے ان کی سوچوں پہ قدم رکھا. ادھر حسین نے سر سجدے پہ رکھا، رکھ کے کہا سبحان رب یعلا. ادھر حسین کی تسبیح گونجی. یا نبیہ کی آواز آئی مرحبا حسین، مرحبا حسین، مرحبا حسین، مرحبا حسین. یا ابلیس نے کربلا کا ٹیلا چھوڑا. راز سنو، ابلیس نے کربلا کا ٹیلا چھوڑا. آواز قدرت آئی. اب کہاں
جا رہا ہے. ابلیس نے کہا تیری ربوبیت کی قسم اگر تو نے یہ آدم دکھایا ہوتا میں کبھی سجدے سے انکار نہ کرتا.